جی بالکل علی, دیکھیے جامعہ اردو یونیورسٹی اساتذہ کے مطالبات کی منظوری کے حق میں جو پریس کلب کے باہر احتجاج کیا گیا ہے, ان کے کچھ مطالبات ہیں جو نہیں مانے جا رہے, جس میں ترقی پانے والے اساتذہ کی فوری پے فکسیشن کی جائے, اس کے علاوہ جو ہے وہ ہاؤس سیلنگ کے بقیہ جات ہیں, 2021 کے سلیکشن بورڈ میں کامیاب لیکچرار کے تقرر ناموں کی اجرا دیا جائے, ریٹائرڈ اساتذہ کے بقیہ جات اور دیگر جو مطالبات ہیں جو تنخواہ تاخیر کا شکار ہیں, یہ ایسے مطالبات ہیں جن کے حق میں جو ہے وہ اساتذہ جو ہے وہ کافی دنوں سے احتجاج پر ہیں, اور انہوں نے تمام کلاسز کا بیک آؤٹ کیا ہے, لیکن ابھی کچھ دیر پہلے گورنر ہاؤس جانے کے لیے انہوں نے مارچ کیا ہے, جس کے نتیجے میں پولیس نے دو اساتذہ کو حراست میں لیا, جس کے اندر صدر انجم اساتذہ ڈاکٹر فیصل جاوید اور اقبال نقوی کو حراست میں لیا گیا تھا, اور پولیس کی جانب سے جو ہے وہ اساتذہ کے احتجاج کرنے پر جو ہے بہت شکریہ انوشا جعفری اپڈیٹ کرنے کے.